على العزاي حيا على العزاي حيا على اب رہا کو پھر ابابیلوں نے پسپا کر دیا اب رہا کو پھر ابابیلوں نے پسپا کر دیا اور مفتیوں کی بھیڑ پر اشکوں نے حملہ کر دیا مفتیوں کی بھیڑ پر اشکوں نے حملہ کر دیا اور کربلا سے شام تک ظالم کو رسوا کر دیا کام جو بھائی نے سونپا تھا وہ پورا کر دیا اللہ جائے حیدر کے ترکش میں لیے خطبوں کے تیر شام کے دربار پر زینب نے حملہ کر دیا اور جس نے ڈالی تھی سکینہ پر کنیزی کی نظر جس نے ڈالی تھی سکینہ پر کنیزی کی نظر اس کی پوری نسل کو زینب نے اندھا کر دیا اس کی پوری نسل کو زینب نے اندھا کر دیا اچھا مہینے کے علی کا معجزہ تو دیکھیے مسکرا کر طالب بیعت کو گونگا کر دیا ایک خطبے کی گرج سے سید سجاد نے لاکھوں والے کو اسی کے گھر میں تنہا کر دیا اور کیوں کھلے میدان میں لا پتا الا علی کیوں کہہ دیا اے جبرائیل لا پتا الا علی کیوں کہہ دیا جبرائیل کیوں کھلے میدان میں کھل کر تبرا کر دیا اس طرح عباس نے کھولا دہانا مشک کا پیاس کو دریا کیا دریا کو پیاسا کر دیا نعرہ سلوا پیاس کو دریا کیا دریا کو پیاسا کر دیا ایسا لگتا ہے کہ بالکل گر گئے جنت کے دام ایسا لگتا ہے کہ بالکل گر گئے جنت کے دام سیدہ نے آنسوؤں کو اتنا مہنگا کر دیا اور حرملا کے قتل پر مختار سے بولے امام
تم نے میرے دل کا بوجھ ہلکا کر دیا. دو کٹے ہاتھوں نے پخری پرچم اسلام کو اور اونچا اور اونچا اور اونچا